امید ہے کہ تمام دوستوں آپ خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. چلو جی بچی چیک کریں ماشاء اللہ سے. انیل صاحب ہیں جو کہ اوورسیز پاکستانی ہیں, کینیڈا میں رہتے ہیں, اور یہ بچڑی ان کی ہے جی, اور اس کا جو نام ہے وہ اجوا ہے جی. ماشاء اللہ سے بہت ہی پیارا نام ہے. انیل صاحب نے خود یہ نام رکھا ہے جی اجوا. اور ہمارے جو میڈیا پارٹنر اور سیلز کوآرڈینیٹر ہیں مکبہ صاحب, یہ بھی ہمیں ان کے تھرو آرڈر ملا ہے. تو میں مکبہ صاحب کا دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں جوائن کیا, اور ان کی بدولت جو ہے نا ہمیں کافی سارے آرڈر ملے ہیں, مل بھی رہے ہیں. تو میں ان کا بہت مشکور. انیل صاحب میں ایک بہت ہی مخلص پاکستانی ہیں, اور اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ انیل صاحب نے جس مقصد کے لیے اس بچڑی کو لیا ہے اللہ پاک ان کو اس مقصد میں کامیاب کریں. بچڑی میں نے انیل صاحب کو چیک کرائی اپنا مکبہ صاحب کے تھرو. انہوں نے اس کو سلیکٹ کیا اور پھر میں نے جو ہے نا یہ بچڑی ان کے لیے پرچیز کی. آن لائن ہی پیمنٹ کرائی تھی انہوں نے مجھے, تو میں ان کا دل سے شکر گزار ہوں. انہوں نے ہم پہ ٹرسٹ کیا اور اپنا قیمتی جانور جو ہے نا مجھے پلائی کے لیے دیا. کافی کاسٹلی بریڈ ہے ویورس, تو آپ دیکھ سکتے ہیں یونیک جانور ہے. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا یہ انیل صاحب سے نصیب نہ کریں, اور جس مقصد کے لیے بھی انہوں نے یہ بچی دی ہے اس مقصد میں انہیں کامیاب کریں. ہاں.